सरकार फरमाते हैं मन अरादा बिही सुआ, लेकिन वो शख्स जिसके बारे में मेरा परवरदिगार अच्छा इरादा नहीं रखता, खुदा चाहता है इसे मैं हतमन अजाब करूं। कज़फ़ा फी क़ल्बिही बुग़्ज़ल हुसैन, खुदा उसके दिल को बुग़्ज़े हुसैन से मुब्तला कर देता। अब ये इतना मलऊन है जिसने अपनी बख्शिश की कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। अब ये जो तकसीम रिसालत माब ने फरमाई है कि ये अजीब तकसीम है। सरकार ने कोई तीसरी बात नहीं जिक्र की। सरकार ने कहा दुनिया में दो किस्म के लोग होंगे, या हुब्बे हुसैन रखने वाले वो निजात पा जाएंगे, या बुग़्ज़े हुसैन वाले वो जहन्नम की खुराक बनेंगे। ये तकसीम जो है वो निजात और हलाकत की तकसीम। अब आप कहेंगे मौला से तो मोहब्बत करने वाले कई किस्म के लोग हैं, मुसलमान भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं, तो कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं। दुनिया में पहले बड़े दीन होते थे, पहले बड़ी मिल्लतें होती थीं, लेकिन 61 हिजरी के बाद सैयद शुहदा ने दुनिया को इस तरह मुनक़लब कर दिया। अब दुनिया में दो ही दीन है, या हुसैनी है या गैर हुसैनी। अब कोई तीसरा दीन बचा ही नहीं है। हाँ, इन हुसैनियों में हम जो अहले ईमान हैं, जो दीन हक पर हैं, हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है, हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है। लेकिन वो जो अभी राय हक पे नहीं आया, हो सकता है गैर मुस्लिम हो, लेकिन हुब्बे हुसैन ने उसके लिए निजात का रास्ता रखा हुआ है। तवज्जो रखना, तवज्जो रखें। कहते हैं कि जब फर्जंद ज़हरा, इसी हुसैन का फर्जंद मेहदी ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि जब ज़हूर फरमाएंगे तो पूरी दुनिया में उनके 3 किस्म के नासिर होंगे। 3 किस्म के नासिर होंगे मेरे मौला के। एक तो वही 313 नासिर हैं, अलबत्ता ये औलियाए परवरदिगार हैं, ये बड़ी बुलंद हस्तियाँ हैं। ये जो 313 नासिर हैं इनकी बड़ी अजमतें हैं। इनके बारे में अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं, फरमाते हैं कि मजहूलुन फिल अर्ज़ व मारूफुन फिस समा। ये जो 313 हैं, हो सकता है दुनिया वाले इन्हें ना जानते हों, लेकिन आसमान वाले उन्हें जानते हैं। ये 313 अभी भी लोग पूछते हैं कि वो 313 कौन है, वो कहाँ हैं? ये तो मौला अली सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमा दिया था कि दुनिया उन्हें नहीं पहचानेगी, दुनिया में वो गुमनाम हैं। हाँ, उनकी अगर शोहरत है तो वो आसमान वालों में होगी, और ये उसी वक्त निकलेंगे जब फर्जंद ज़हरा ज़हूर फरमाएंगे। हैं दुनिया में मौजूद, हो सकता है बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हो, लेकिन दुनिया में इन्हें नहीं जानते। औलियाए परवरदिगार, इनको वली कहा गया। ये हैं पहले मर्तबा के नासिर, ये सब मोमिनीन हैं। और अलबत्ता मोमिनीन में वो मोमिनीन जो कायदाना सलाहियतें रखते हैं, जो वली के मकाम तक पहुँचे हुए हैं, जो बुज़र हैं, जो सलमान हैं, जो मालिक जैसी सिफात रखते हैं, ये वो है। इनके बाद दूसरे मरले में रिवायत कहती हैं 10 या 12 हज़ार के नासिर हैं, जिनकी तादाद 10 या 12 हज़ार है। ये सब अहले ईमान हैं, ये सब शिया हैं, ये सब मोमिन हैं, लेकिन ये भी आम मोमिन नहीं हैं, ये इसी सफ़े आज़ाद से निकलने वाले हैं। लेकिन इनके मकाम के बारे में मासूम फरमाता है, इनमें से हर एक तुम में से, आज के लोगों में से 100 के मुकाबले जितनी ताकत, अजमत, तकवा, खौफ खुदा रखता हो। इनकी अजमत, इनकी अहमियत आम 100 के बराबर होगी। अब ये देखने में तो 12 हज़ार है, लेकिन अगर इनकी अजमतों को आप गिनना शुरू कर दें तो समझ लें कि कितना अजीम लश्कर है। इसके बाद तीसरे मरले के नासिर कौन है? फरमाते हैं तीसरे मरले के नासिर पूरी दुनिया में हर मिल्लत और हर दीन से जितने भी मुहिब्बे हुसैन होंगे वो सारे मेहदी ज़हरा से मुल्लक होंगे। ये पूरी दुनिया में जितने भी मुहिब्बे हुसैन, अब वो मसीह हो, यहूदी हो, हिंदू हो, कोई भी हो, लेकिन जब ये खाना काबा से
زہرا کے لال کی آواز سنیں گے اور اس کی سیرت دیکھیں گے اور اس کی حکومت عدل کا آغاز دیکھیں گے تو پوری دنیا میں یہ محب حسین جو موتیوں کی طرح بکھرے ہوئے ہیں یہ سارے پکاریں گے کہ ہم جس مسیحا کے منتظر تھے وہ یہی تو ہے. سب کا رخ جو ہے وہ مہدی زہرا کی طرف ہو جائے گا. اب جب یہ مولا کے لشکر میں شامل ہوں گے اب یہ نجات پائیں گے. اب یہاں مومنین جو ہیں وہ انہیں رائے حق بھی دکھائیں گے, دین حق بھی دکھائیں گے, اور یوں یہ عظیم الہی لشکر تشکیل پائے گا کہ جس نے پھر دنیا پر حکومت کرنی ہے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. یہ جو تقسیم ہے مولا کے محبین اور وہ جو بغض رکھنے والوں کی, اس تقسیم سے ایک واقعے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہوں. ہمارے قم کے استاد وہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں نجف میں پڑھتا تھا تو نجف میں ہمارے ایک استاد جو مجتہد تھے لیکن تھے نابینا لیکن عالم فاضل, ان کی ایک روٹین یہ تھی کہ انہوں نے ایک خاص شاگرد کو مقرر کیا ہوا تھا کہ میرے لیے کتاب تھوڑی سی پڑھا کر تاکہ میں اس کی تشریح کیا کروں باقی کلاس والوں. چونکہ خود نابینا تھے, وہ شاگرد کتاب اٹھاتا تھا, مثلا حدیث کی کتاب اٹھاتا تھا, وہاں سے ایک حدیث کی تلاوت کرتا تھا, یہ کہتے تھے رک جاؤ, پھر اس حدیث کی تشریح کیا کرتے تھے. اس طریقے سے درس دیا کرتے تھے. اب وہ جو شاگرد تھا کہ جس کی ذمہ داری ہر روز کتاب پڑھنا تھی, اس نے اجازت لی استاد سے کہ مجھے اجازت دیں میں اپنے وطن جاؤں, اپنے عزیزوں کو والدین کو ملوں. آتا ہے اپنے وطن کی طرف لیکن قضاء الہی سے وفات پا جاتا ہے. اب یہ فرما رہے ہیں کہ ہم اپنے استاد کے پاس, اسی نابینا استاد کے پاس بیٹھے تھے تو اس کی خبر پہنچی کہ آپ کے وہ شاگرد جو کتاب پڑھا کرتے تھے وہ وفات پا گئے ہیں. ہمارے اس نابینا استاد نے رونا شروع کر دیا. کہنے لگے یہ کوئی معمولی بندہ نہیں تھا, یہ کوئی معمولی طالب علم نہیں تھا, میں اس کی عظمت کو جانتا ہوں. کہنے لگے کہ میں نے ایک دفعہ خواب دیکھا, بہت توجہ چاہوں گا, یہ جو میں نے تقسیم کی طرف اشارہ کیا نا, اس تقسیم کے پیچھے بھی کئی خوبصورت کہانیاں ہیں, بڑے بڑے مسائل ہیں. ہم دنیا کے ظاہر کو دیکھ رہے ہیں, اس کے پیچھے حسین کی بادشاہی ہے, اس کو دیکھیں. وہ کہتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا کہ پروردگار نے مجھے سید الشہداء کی زیارت سے مشرف کیا ہوا ہے, مولا کرسی پر تشریف فرما ہے, میں ان کے قدموں میں بیٹھا ہوں. سرکار غازی عباس کو کہہ رہے ہیں کہ عباس میرا وہ رجسٹر لے کے آؤ جس میں میں نے اپنے عزاداروں کے نام لکھے ہوئے ہیں. سرکار رجسٹر لے کے آتے ہیں, کہتے ہیں اس میں فلاں نام کو مٹا دو. ایک نام مٹا دیا اور کہا اس نام کو لکھو. جب انہوں نے یہ نام بولا تو کہنے لگے یہ میرے اسی شاگرد کا نام, یہ اسی شاگرد کا نام تھا کہ جو روزانہ میرے لیے کتاب پڑھتا تھا. خیر میری آنکھ کھل گئی. اب میرے دل میں اشتیاق پیدا ہوا کہ میں اپنے شاگرد سے پوچھوں تو صحیح کہ تو نے کون سا ایسا کام کیا ہے کہ سید الشہداء کے اس رجسٹر میں جو غازی عباس جہاں نام لکھتے ہیں وہاں تیرا نام آ گیا. میں نے بلایا اس شاگرد کو, پوچھا کل تو نے کون سا ایسا کام کیا؟ کہنے لگا میری تو روٹین بھری زندگی ہے, وہی عام زندگی, میں نے تو کوئی خاص کام نہیں کیا. انہوں نے کہا نہیں سوچ, کل کوئی نیا کام بھی تو نے شروع کیا ہے, کون سا ایسا کام کیا ہے؟ سوچتا رہا. کہنے لگا جی ہاں, کل جب میں مولا نجف کی زیارت کی طرف گیا تو واپسی میں نے ایک کتاب خریدی جس میں مسائل سید الشہداء, اور میں نے آ کے بچوں کو کہا, بھی بچوں کو کہ بھائی آج کے بعد رات کا کھانا کھانے سے پہلے ہم تھوڑا سا مسائل پڑھا کریں گے, مولا پر تھوڑا سا گریا کیا کریں گے, پھر رات کا کھانا کھایا کریں گے. میں نے کتاب کھول لی, میرے گرد میری بیوی بچے بیٹھ گئے, میں نے تھوڑی سی مسائل, تھوڑا سا مسائل مولا کا پڑھا اور خود بھی گریا کیا اور میرے بچوں نے بھی گریا کیا. صرف میں نے یہی کام کیا اور کچھ نہیں کہا. تو کہنے لگے تیرا یہ گریا اتنا خالص تھا, اتنا حسین کو پسند آیا, اس نے اپنے رجسٹر میں تجھے حسینی بنا کے لکھ دیا. تو عرض خدمت یہ ہے کہ آج اگر ہم یہاں جمع ہیں اور سید الشہداء پہ عزاداری کر رہے ہیں, یہ توفیق الہی ہے. حتماً مولا نے اپنے رجسٹر میں نام لکھا ہے تو اس کی قدر کریں, اس کی قدر کریں.
یہ وہ عظیم لمحات ہیں، اس کی قدر کریں۔ اور یہ وہی عظیم لمحات ہیں جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، جس میں پروردگار کی نظر رحمت جو ہے وہ شامل حال ہوتی ہے۔ تو دل کو احیا کریں، واقعاً پروردگار کی بارگاہ میں توبہ کریں، ایک دفعہ اپنے دل کو کھولیں اپنے رب کی بارگاہ میں۔ یہی وہ وقت ہے۔ صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد۔